अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बारगाह रिसालत में दुरूद शरीफ का नजराना पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व अहले बैतिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व अहले बैतिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिहि व अहले बैतिहि व बारिक वसल्लम। अल्लाह ताला का बेइंतहा फज़ल करम है कि उसने हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया और पैदा होने का फ़ख्र इनायत फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह, ये फ़ख्र रश्क अंबिया निकला। मज़ीद बराए करम है कि उसने हमें कुरान जैसी नेमत से नवाजा, औलिया अल्लाह के दामन से नवाजा और तजदीद ईमान के लिए हमें यहाँ जमा फरमाया। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला की मदद से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत के फ़ैज़ान से और औलिया अल्लाह की विलायत के फ़ैज़ान से दीन सीरीज़ को कंटिन्यू करते हैं। दीन सीरीज़ में ये आज का 9वां लेक्चर है। आज हम समझने की कोशिश करेंगे। आज का जो उन्वान है, दीन सीरीज़ के 9वें लेक्चर का जो उन्वान है, ये हदीस जिब्राईल अलैहिस्सलाम। तो हदीस जिब्राईल अलैहिस्सलाम यानी हम इस हदीस के ज़रिए से हम अल्लाह की मर्ज़ी और इस हदीस जिब्राईल को जो कहते हैं, इसका जो मुक़ाम है, उसको हम समझने की कोशिश करेंगे कि आगे अगर हमें जो है ना दीन को समझना है, दीन क्या है हमें समझना है, और दीन पर हमें कैसा इस्तिक़ामत हासिल करना है, और दीन क्या है हमें समझना है, तो हमें कुरान और हदीस की रोशनी में समझना होगा। और दीन को समझना है तो अल्लाह ताला ने जिसे दीन कहा है उसको समझना होगा, और अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दीन कहा है वो दीन क्या है हम उसे समझना होगा। तो आज जो हम समझेंगे हदीस जिब्राईल अलैहिस्सलाम इसे कहा जाता है। हदीस जिब्राईल यानी ये हदीस सुन्ना, यानी कि इसका मुकाम क्या है? इसका मुकाम जिस तरह कुरान का जैसा मुकाम तमाम किताबों में जैसा कुरान का मुकाम है, और उसी कुरान में जिस तरह सूरह फातिहा का जिस तरह मुकाम है, जिस तरह कुरान को उम्मुल कुरा कहा गया है, यानी कुरान यानी किताबों की माँ, यानी तो इसे जो है ना, और सूरह फातिहा को उम्मुल कुरा कहा गया है, उम्मुल किताब कुरान को कहा गया है। तो इसी तरह से जो है हदीस को भी ये हदीस जिब्राईल अलैहिस्सलाम को भी हदीस सुन्ना कहा जाता है। यानी ये तमाम हदीसों की माँ है, तमाम हदीसों की जड़ है, तमाम हदीसों की बुनियाद है। और यही हदीस से जो है ना दीन को हम समझ सकते हैं और दीन की जड़ को पहुँच सकते हैं। दीन की जड़ से हम क्या है, हम अपने आप को दीनदार समझ सकते हैं, दीन के हम जो है ना हम पाबंद हो सकते हैं। तो ये दीन क्या है ये हम समझने की कोशिश करेंगे। देखिए, हम पिछले हफ्ते में हमने क्या देखा, मालिक यौमिद्दीन यानी जज़ा और बदले का दिन का मालिक। सूरह फातिहा में ये हम आयत समझे कि सूरह फातिहा में जो पिछला जो बयान है, 8वें लेक्चर जो हुआ है दीन सीरीज़ का, जो पिछले हफ्ते का था, उसमें हमने समझा जज़ा और बदला यानी मालिक यौमिद्दीन। मालिक यौमिद्दीन मतलब जज़ा और बदले के दिन का मालिक। तो जज़ा और बदला क्यों होता है, कब होता है? जब हाकिम का हुक्म हो तो जज़ा और बदला दिया जाता है। मतलब हाकिम का हुक्म क्या है, महकूम के लिए वो क़ानून हो जाता है। मतलब उसके लिए क्या है, हाकिम का जो हुक्म है वो उसकी मर्ज़ी हो होती है। और महकूम यानी कि हम, हाकिम यानी कौन है? वो अल्लाह ताला है, और महकूम यानी कि हम। तो हमारे लिए अब अल्लाह की जो मर्ज़ी है, वो अल्लाह की जो मर्ज़ी है वो दीन को हम समझ रहे हैं कि अल्लाह की मर्ज़ी क्या है, वो दीन है, ये है। और अब उसके लिए हमारे पास क्या हो जाता है, वो हमारे लिए क्या हो जाता है, वो हमारे लिए हुक्म बन जाता है कि वो हुक्म करना है। तो हुक्म अगर एक हो तो वो हुक्म कहलाता है, अगर हुक्म एक से ज़्यादा हो तो उसे क्या कहा जाता है? उसे क़ानून कहा जाता है। तो इसी तरह से जो है ना दीन को क्या कहा जाता है? दीन यानी कि अल्लाह की मर्ज़ी कहा जाता है, और दीन को ही अल्लाह की मर्ज़ी कहा जाता है, और दीन की बुनियाद भी कहा जाता है। और जो है ना उससे जो है ना हम ये समझ रहे हैं कि हम जो है ना जज़ा और बदला हाकिम के हुक्म पर दिया जाता है। तो हाकिम का हुक्म क्या होता है? महकूम के लिए हाकिम का जो एक अगर हुक्म हो तो वो हुक्म हो जाता है, अगर एक से ज़्यादा हो तो वो क़ानून बन जाता है। तो हम क्या समझ रहे हैं कि हाकिम कौन है? अल्लाह ताला है। तो हाकिम जो है उसका अगर एक मर्ज़ी हो तो वो क्या हो जाता है? हमारे लिए हुक्म हो जाता है। तो अगर एक से ज़्यादा हो तो क्या होता है? वो क़ानून बन जाता है। तो इसे क़ानून इलाहिया भी कहा जाता है और मर्ज़ियात इलाहिया भी कहा जाता है। तो हम जो है समझ रहे हैं, ये हाकिम के हुक्म को समझ रहे हैं, हाकिम के क़ानून को हम समझ रहे हैं, यानी कि ये क़ानून इलाहिया है, अल्लाह की मर्ज़ी है।
تو یہ اللہ کی مرضی ایک ہے، تو ہم اس کو کہیں گے ایک مرضی اللہ کی، لیکن اللہ تعالیٰ کی مرضی کئی ہے۔ مطلب یہ دین میں جو ہے نا 3 مرضیوں کو رکھا گیا، 3 بات کو رکھا گیا، تو وہ کامل دین کیا ہے وہ حدیث جبرائیل سے ہم آج سمجھنے کی کوشش کریں گے بحول تعالیٰ۔ تو ہم نے پچھلے ہفتے میں یہ دیکھا، تو جزا اور بدلے کا دن کا مالک، تو آج جو ہم دیکھیں گے مالک یوم الدین کے بعد کا جو عنوان ہے وہ حدیث جبرائیل علیہ السلام ہے۔ تو ہم اللہ کی مرضی کو سمجھیں گے، اللہ کی مرضی کیا ہے، اللہ کی مرضی کتنے ہیں ہم اس سے سمجھیں گے، یعنی کہ حدیث جبرائیل علیہ السلام سے ہم سمجھیں گے کہ اللہ کی مرضی 5 ہے۔ تو اللہ کی مرضی کتنے ہیں، 5 ہے۔ تو اب ہم اس کو دیکھیں گے کہ حدیث جبرائیل سے جو ہے نا اس حدیث کا مقام ہم نے سماعت فرمایا۔ حدیث کا مقام بہت بڑا مقام ہے، سورہ فاتحہ کا جیسا مقام ہے قرآن میں، اسی طرح سے قرآن کا جو جڑ ہے، قرآن کی جو جڑ ہے، اصل ماں جو ہے وہ سورہ فاتحہ ہے، تو سورہ فاتحہ کا جیسا مقام ہے اسی طرح سے یہ حدیث کا بھی مقام ہے۔ تو اب جو حدیث ہے یہ حدیث جبرائیل علیہ السلام، اور اس کے راوی کون ہے، اس کے راوی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ تو اس میں ہم سب سے پہلے ہم کیا دیکھیں گے کہ اب دیکھیں دین ہمارے پاس کیا ہے، دین ہم کیا سمجھ رہے ہیں۔ دین کو جو ہے نا ہم یہ سمجھے کہ دال یہ نون دین، بس اتنا ہم پڑھ لیے اور بولے کہ ہاں بھائی میں نماز پڑھ رہا ہوں، میں قرآن پڑھ رہا ہوں، اور جو ہے نا میں حج بھی کر رہا ہوں، روزے بھی رکھتا ہوں، میں سب کرتا ہوں، میں زکوٰۃ بھی دیتا ہوں، قربانی بھی کرتا ہوں، اور صدقہ خیرات بھی کرتا ہوں، سب کرتا ہوں، اور جو ہے نا میں تو دیندار ہوں۔ اب یہ سمجھ رہے ہیں، اور ہم جو ہے نا لوگوں کو بھی دیکھ کر ہم یہ کہتے ہیں کہ ہاں بھائی یہ دیندار ہے۔ کوئی بہن ہے جو پردے دار ہے، پردے میں رہتی ہے، اور جو ہے نا غیر مردوں سے بات نہیں کرتی ہے، اور جو ہے نا ماں باپ کو جو ہے نا ماں باپ کا ادب کرتی ہے، تو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دیندار لڑکی ہے۔ تو یہ نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ جو ہے نا کہ ہمیں یہ سمجھنا ہے کہ یہ دین میں شامل ہے، یہ مکمل دین نہیں ہے، یہ دین میں شامل ہے۔ تو اب دین کیا ہے ہم یہ سمجھیں گے۔ حضرت اس کے راوی ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا، اب دیکھیں یہ حدیث جو ہے نا، حدیث کا اتنا بڑا مقام ہے کہ ایک مقام کو سمجھتے ہیں کہ دین تو جو ہے نا جب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اعلان نبوت کے بعد جو دین آتا رہا، دھیرے دھیرے دین آتا رہا، اور جو ہے نا قرآن کی آیتیں آتی رہی، جیسے کہ قرآن کی آیتیں ہیں 6666 ایسے آیتیں ہیں، اور جو ہے نا اسی طرح سے جو ہے نا دین کے بہت سارے احکامات ہیں۔ تو دین جب مکمل ہوا تو پھر یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے نا، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے سے کچھ عرصہ پہلے یہ واقعہ ہوا۔ یہ اللہ تعالیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت جبرائیل علیہ السلام نے اس کا ایونٹ کیا ہے۔ تو اب ہم جو دیکھ رہے ہیں نا، ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ یہ حدیث کی اصل فہم کیا ہے، اور یہ حدیث کو جو ہے نا اصل مقام کیا ہے۔ اور اب دیکھیے دین تو پورا آ گیا، لیکن اب دین کو سمجھانا ہے، دین کو سمجھنا ہے، تو جو ہے نا کیسا سمجھیں گے؟ تو دین کو سمجھنے کے لیے اس کو ایک جڑ بنانا پڑتا ہے، اس کی جو ہے نا ایک بنیاد بنانا پڑتا ہے۔ تو کوئی سی بھی چیز کو ہم سمجھنے کے لیے جو ہے نا اس کو ہم، جیسا کہ ہم فادر آف کمپیوٹر بولتے کہ کمپیوٹر کی اصل کیا ہے، مدر آف ٹنگ کیا ہے، مطلب جو ہماری جو مادری زبان ہوتی ہے، تو مطلب اس طرح سے کہتے ہیں۔ تو اسی طرح سے یہ حدیث کی بھی اصل ہے، یہ حدیثوں کی اصل ہے، دین کی اصل ہے یہ حدیث جبرائیل علیہ السلام۔ تو اب یہ جو ہے نا یہ حدیث اس لیے ہوئی کہ اب دین تو پورا آ گیا، مکمل ہو گیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی پردہ فرمانا ہے، تو اب دین کیسا سمجھیں گے؟ تو دھیرے دھیرے ایک ایک کر کے تو نہیں سمجھ سکتے، تو لہٰذا جو ہے نا اللہ تعالیٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ جو ہے نا اس کا ایونٹ کرے، اس کا جو ہے نا اہتمام کرے کہ میرے بندوں تک جو ہے نا امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جو ہے یہ دین پورا مکمل ہو گیا ہے، تو ان تک پہنچنا ہے، امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ہے نا یہ دین پہنچنا ہے، ان کے سامنے یہ دین کو سمرائز کرنا ہے، مطلب اکٹھا کر کے جو ہے نا بتانا ہے کہ یہ دین یہ ہے۔ تو ہم جو دیکھ رہے ہیں تھوڑے جیسا کہ قرآن میں بھی اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا کہ تم نے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہے، تو ہم نے دین کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، مطلب ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، مطلب کوئی ایک ایک کام لے رہا، بولے کہ یہ دین ہے۔ جیسا کہ پہلے مثال آئی ہے، تو ہم نے کیا دیکھا کہ ہم نے یہ پایا کہ لوگ جو ہے نا چھوٹے موٹے کچھ عمل کر لیں گے، چھوٹے نہیں ہیں لیکن بڑے ہیں، لیکن جو ہے نا کہ کچھ ایک ایک عمل کر کے جو ہے نا یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ دیندار ہے، نہیں۔ لیکن یہاں پر دین کسے کہا گیا ہے یہ حدیث کے ذریعے سے ہم سمجھیں گے۔ تو اس کے راوی کون ہے؟ حدیث ہے یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہے۔ اس کی جو ہے نا ہم جو ہے نا یہ اگر یہ حدیث کو اگر ہم نہیں سمجھے،
اگر یہ حدیث کو ہم نہیں سمجھے تو اصل دین ہمارے سے نکل جائے گا، اور اگر یہ حدیث کو نہیں سمجھے تو یہ جو ہے نا یہ حدیث کی فہم حاصل نہیں کر سکتے، اور یعنی کہ دین کی فہم حاصل نہیں کر سکتے، اور اگر یہ حدیث نہیں سیکھیں گے تو دین جو ہے نا ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا۔ تو دین کو سیکھنا ہے، دین کو سمجھنا ہے، تو وہ کیا کرنا ہوگا؟ یہ حدیث جبرائیل علیہ السلام کو سمجھنا ہوگا۔ تو ہم نے کیا کیا؟ ہم نے جو ہے نا اپنی مرضی سے دین بنا لیا، جو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائے کہ یہ جو ہے نا یہ لکم دینکم میں ہے، یہ لوگ مطلب ان کا دین ان کے ساتھ رہنے دو۔ مطلب اب دیکھیں سورہ کافرون میں کیا کہا جاتا ہے کہ جو ہے نا کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ لکم دینکم، مطلب ان کا دین ان کے ساتھ اور ہمارا دین ہمارے ساتھ۔ تو یہ جو ہے نا ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم یہاں پر دیکھیں، یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا اللہ تعالیٰ کی مرضی بتانے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دین کی کامل دین کیا ہے؟ حدیث جبرائیل علیہ السلام ہے۔ اب جو ہے نا ہم کامل دین کو ہم انشاءاللہ ہم سمجھیں گے۔ یہ حدیث کب ہوئی؟ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے سے کچھ عرصہ پہلے یہ جو ہے نا یہ حدیث جبرائیل کا واقعہ ہوا۔ پہلا جو سوال ہوا، یعنی کہ اب دیکھیں پہلا جو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، اور آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم مسجد نبوی میں ہم تشریف فرما تھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ۔ اچانک ایک شخص آیا، اور وہ شخص کے جو ہے نا آپ حلیہ بتاتے ہیں، وہ شخص کا جو حلیہ ہے وہ حلیہ کیا ہے؟ اس کا سفید لباس ہے، اس کا لباس کیا ہے؟ سفید لباس ہے، اور اس کے بال کالے گھنے بال ہیں، اور جو ہے نا اس کے اوپر جو ہے نا سفر کے آثار نمایاں نہیں ہو رہے تھے، اور وہ مدینے کا رہنے والا بھی نہیں ہے، اور ہم میں سے کوئی اسے جانتا بھی نہیں۔ یہ 5 نشانیاں بتائے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ اچانک ایک شخص آ گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر جو ہے نا لوگوں کو ہٹا کر، صحابہ اکرام کو ہٹا کر جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جان مبارک سے اپنی جانوں کو لگا کر جو ہے نا بیٹھ گیا، یعنی کہ نبی کے جیسا کہ ہم اتحیات میں کیسا بیٹھتے اس طرح سے بیٹھ گیا، ادب کے ساتھ بیٹھ گیا۔ اب یہاں پر دیکھیے ادب بھی بتایا جا رہا ہے، ادب کیسا ہونا چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل میں کیسا بیٹھنا چاہیے۔ اب وہ ادب کیسا ہے؟ وہ اتحیات میں ہم جیسا بیٹھتے ہیں ویسا بیٹھ گیا، بیٹھ کر جو ہے نا دونوں ہاتھ اپنے جانوں پر رکھ لیا، اور رکھ کر جو ہے نا سوال کرتا ہے، یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا محمد مجھے اسلام کے بارے میں بتائیے صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ تو گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور نماز قائم کر، اور روزے رکھ، اور زکوٰۃ ادا کر، اور استطاعت ہو تو حج ادا کر۔ اس طرح سے یہ سوال کیا، تو سوال کرتے ہی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جواب دیا، جواب دینے کے بعد جو ہے نا وہ شخص کہتا ہے، صدقت یا رسول اللہ۔ تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہے نا آپ تفشیش میں ہے، پریشان ہے، بولے کہ یہ شخص جو ہے نا یہ سوال کر رہا ہے، پھر سوال کر کے جو ہے نا سوال کا جواب ملنے پر تصدیق بھی کر رہا ہے، یعنی صدقت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یعنی کہ آپ نے سچ فرمایا۔ جب کسی سے سوال ہوتا ہے تو سوال اس لیے ہوتا ہے کہ سوال اگر نہیں معلوم ہے بول کے، لیکن جو ہے نا یہاں پر سکھایا جا رہا ہے سوال اور جواب کیسا ہوتے ہیں، دین کیا ہے وہ سکھایا جا رہا ہے۔ تو وہ سوال وہ شخص کرنے کے بعد جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سوال کے جواب دینے کے بعد جو ہے نا وہ سوال کی تصدیق کرتا ہے، من اسلام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ سوال کیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا کہ تو کلمہ شہادت کی گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ تو اب دیکھیے ہمارے پاس جو ہے نا اب یہ جو سوال ہے ہم ایک ایک کر کے ہم اس کو سمجھیں گے کہ اب یہ جو ہے نا اسلام کا جو سوال ہے، اسلام میں سب سے پہلے کیا پوچھا گیا؟ اسلام میں سب سے پہلے کیا پوچھا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ارشاد فرمایا کہ اسلام وہ ہے تو سب سے پہلے جو ہے نا گواہی دے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں۔ تو اب یہاں پر اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، یعنی کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب یہ لا الہ الا اللہ کی ہمارے پاس کیا فہم ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہمارے پاس اس کی کیا اہمیت ہے؟ ہم کیا کریں کہ لا الہ الا اللہ کو بھی ہم جو ہے نا ہم دیکھیں لا الہ الا اللہ کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو سردار الانبیاء ہے، اور جو صحابہ ہے وہ صحابہ کا مقام ایسا ہے کہ جو ہے نا قیامت تک ان کے مقام تک کوئی نہیں پہنچ سکتا،
وہ ان کا مقام یہ ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سردار الانبیاء ہے، دونوں جہاں کے آقا ہے، اور آپ جو ہے نا آپ ان کو تعلیم دے رہے ہیں، 13 سال تک لا الہ الا اللہ کی تعلیم دیے۔ اب ہمارے پاس کیا ہے لا الہ الا اللہ، ہم دیکھیں جو مطلب کیا ہے کہ ہم جو ہے نا بچپنے سے جو ہم سیکھے تھے، ہمارے پاس بچپنے سے جو سیکھے ہوئے ہیں، ہمارے پاس دنیا کے امور کے مطابق جو ہے نا ہم ہر وہ چیز کو ہم بدل دیے، بولے ارے بچپنے میں کرتے تھے یار چھوڑو دوسرا کام کریں گے، دوسرا ارے یہ سب بچوں کے کھیل آئے یار ہوتے، لیکن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فہم ہمارے پاس وہی ہے بچپنے کی، یعنی کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، ہو بھائی کلمہ پڑھ لیے اس طرح سے، لیکن یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کو جو سکھا رہے ہیں 13 سال تک لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت تبلیغ کرے، دعوت دیے، سکھائے، ان کو تعلیمات دیے، ان کے دلوں میں جو ہے نا ایمان داخل فرمائے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تشریف لانے سے پہلے جتنے 1,24,000 کم و بیش جو انبیاء علیہ السلام آئے وہ لا الہ الا اللہ لے کر آئے، لا الہ الا اللہ کی گواہی کے لیے آئے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت دینے کے لیے آئے، اور 1,24,000 کم و بیش انبیاء علیہ السلام آئے، یہی کلمہ لے کر آئے کہ یعنی کہ اب دیکھیے لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ، لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ، اس طرح سے تمام یہ انبیاء علیہ السلام آئے، آ کر جو ہے نا لا الہ الا اللہ کو لے کر آئے۔ اب جو لا الہ الا اللہ سیکھ جاتے ان کی امت میں سے کوئی بھی سیکھ جاتے، سمجھ جاتے، ایمان آ جاتا ہے لا الہ الا اللہ پر، لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ، لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ پر ایمان آ جاتا ان کا، تو پھر اس کے بعد جب کیا کرتے ان کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت اور تعلیم دیتے، اور کہتے کہ تم اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ پا لو تو تم جو ہے نا میرا یہ کلمہ چھوڑ دینا، میری یہ کتاب چھوڑ دینا، اور جو ہے نا تم ان کی پیروی کرنا، ان کی غلامی کرنا، ان پر ایمان لانا، ان کی کتاب پر ایمان لانا، اور میں بھی اگر موجود رہوں گا تو میں بھی جو ہے نا ان کے اوپر ایمان لاؤں گا، اور میں اپنی شریعت چھوڑ دوں گا، اپنی کتاب چھوڑ دوں گا۔ یہ انبیاء علیہ السلام نے جو ہے نا اپنی امت کو یہ دعوت دی ہے۔ تو اب ہمارے پاس کلمے کی کیا اہمیت ہے، ہم کیا دیکھ رہے ہیں کلمے کو ہم جتنا دیکھ رہے ہیں، کیا دیکھ رہے ہیں، دیکھیں لا الہ الا اللہ کے تحت جو ہے نا کائنات بنائی گئی، لا الہ الا اللہ کے تحت خبر کے سوال جواب ہوں گے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تحت ہی جنت اور دوزخ کا فیصلہ ہوگا، لا الہ الا اللہ کے تحت ہی جو ہے نا میزان پر ہمارا دار و مدار ہوگا، اور جو ہے نا لا الہ الا اللہ سے ہی جو ہے نا ہم جو ہے نا صراط کو راستہ پار کر سکتے ہیں۔ یہ اور جو ہے نا لا الہ الا اللہ جو آخرت کے جو تمام منزلوں میں جو سب سے پہلی منزل ہے وہ خبر کی جو گواہی دینا ہے، یہ ایمانی کلمہ ہے۔ ایمان خبر میں جو سوال ہے، خبر کے جو سوال ہے نا، وہ خبر کے جو سوال ہے، وہ خبر میں جو سوال ہونے والے وہ ایمانی سوال ہے، وہ ایمان سے ہی جواب دیں گے، ایمان سے جواب دیں گے۔ تو ایمان کہاں پر ہے ہمارے پاس؟ لا الہ الا اللہ کا ایمان ہمارے پاس کیسا ہے؟ کیا ہم نے کبھی سوچا کہ ہمیں مرنا ہے؟ دنیا کا ایسا کوئی شخص نہیں ہوگا جو ہے نا کہ مجھے مرنا نہیں ہے بول کے نہیں سوچا، کوئی مرنا ہے، سب کو مرنا ہے، خبر کے سوال جواب دینا ہے، سب کو دینا ہے، لیکن کیا ہمارے پاس تیاری ہے خبر کی؟ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، کہ مجھے بتائیے سب سے بہترین شخص کون ہے، سب سے بہترین انسان دنیا میں کون ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اے عمر، سب سے بہترین انسان، سب سے بہترین شخص وہ ہے جو مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کر لے۔ تو اب دیکھیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بشارت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث مبارک ہے۔ اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھ لیے کہ موت کی تیاری ہمیں کرنا ہے تو ہم تیار ہے کیا؟ ہمیں لا الہ الا اللہ کی فہم ہمارے پاس ہے کیا؟ ہم خبر میں جا کر ہم سے جو سوال ہوگا لا الہ الا اللہ، دیکھیں لا الہ الا اللہ جو ہے نا یہ بنیادی کلمہ ہے، بنیاد مطلب ایمان کی بنیاد ہے، یہ ایمان کی بنیاد ہے، اسلام کی بنیاد ہے، یہ دین کی بنیاد ہے۔ اس میں یہ ہمارے پاس کیا ہے؟ ہم صرف جو ہے نا لا الہ الا اللہ کو ہم ترجمے کے مطابق ہم جو ہے نا ایک شریعت کے حساب سے ہم پڑھ لیے، شرطیہ طور پر ہم پڑھ لیے کہ بولے کہ ہاں بھائی میں تو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمہ پڑھنے والا ہوں، میں مسلمان ہوں، اس طرح سے بولے میں مطلب آپ مسلمان ہیں، اب ایمان کی کیا ضرورت ہے مطلب بولنے کی، یہ بات ہے۔ تو اب جو ہے نا اب دیکھیں اب قرآن میں بھی کیا اس کے بارے میں بتایا گیا، اب اس کے جو ہے نا اس کے فائدے کیا ہے، اب جو دیکھے فائدے کیا ہے جو ہے نا، اور جو اللہ تعالیٰ کا حکم ہے کہ تم جانو لا الہ الا اللہ کیا ہے،
कुरान में अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमाया, फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, जानो ला इलाहा इल्लल्लाह। ये नहीं कहा इक़रा ला इलाहा इल्लल्लाह, नहीं कहा अल्लाह ताला ने। अल्लाह ताला ने ये नहीं कहा कि तुम पढ़ो ला इलाहा इल्लल्लाह बोल के। अल्लाह ताला ने कुरान में इरशाद फरमाया, फ़अलम अन्नहु ला इलाहा इल्लल्लाह, जानो ला इलाहा इल्लल्लाह क्या है। क्या हम जान रहे हैं? हम कुरान को तो हज़ार बार पढ़ रहे हैं, लेकिन कुरान में क्या कहा जा रहा है हम वो नहीं समझ रहे। अब देखिए कुरान में जो है ना सूरह इब्राहिम आयत नंबर 24, 25, 26 और 27 में जो है ना 24, 25 और 26, 27 में अल्लाह ताला जो है ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमा रहे हैं। ये कुरान की जो आयत है कलमे तैयब के बारे में, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अब देखिए यहाँ पर ये जो है ना कुरान की ये जो आयत है, आयत नंबर 24 सूरह इब्राहिम की जो है ना, इसमें क्या इरशाद फरमाए कि अलम तरा कैफा, अल्लाह ताला क्या इरशाद फरमाया पहले, क्या तुमने नहीं देखा। इस तरह से क्या तुमने नहीं देखा, अल्लाह ने कलमे तैयब की कैसी मिसाल बयान फरमाई है। इसकी मिसाल ऐसी है जो पाकीज़ा दरख्त जिसकी जड़ें ज़मीन में मजबूत और शाखें आसमान में फैली है और अपने परवरदिगार के हुक्म से हर वक्त फल देता है। अब देखिए यहाँ पर जो है ना ये कलमे तैयब क्या है, अल्लाह ताला ने इसको पाक दरख्त की मिसाल दिया। पाक दरख्त, और पाक दरख्त कैसा है, जिसकी ज़मीन में जड़ें मजबूत है और जिसकी शाखें जो है ना आसमान में फैली हुई है और अल्लाह ताला के हुक्म से हर वक्त फल देता है। अब देखिए हमारे पास ला इलाहा इल्लल्लाह, मतलब यहाँ पर क्या बताया जा रहा है कि हर वक्त अल्लाह के हुक्म से फल देता है। ला इलाहा इल्लल्लाह की मिसाल मतलब वो ला इलाहा इल्लल्लाह जो है, ला इलाहा इल्लल्लाह एक बीज है। वो बीज जो है ना वो ज़मीन में पेरेंगे तो वो ज़मीन क्या है, वो ज़मीन हमारा कल्ब है। अब जो वो कल्ब है, कल्ब में जो है ना वो ला इलाहा इल्लल्लाह का दरख्त जब उगेगा तो फिर उससे फ़ायदा क्या होगा। अब दरख्त जब उगता है तो उसमें क्या होते हैं, फल लगते हैं। फूल पहले तना मजबूत होता है, शाखें, फूल निकलते हैं, फिर उसके बाद फल निकलते हैं और फल भी जो है ना जायकेदार होते हैं। तो फल उसके जो है ना फ़ायदे देते हैं। तो वो फ़ायदा बता रहे, तो फ़ायदा क्या है, फ़ायदा आप देखिए हमारे पास जो है ना, हम देखिए जब हमारे पास ला इलाहा इल्लल्लाह आ जाता है तो जैसा कि देखिए औलिया अल्लाह को देखिए, उलेमा इकराम को देखिए कि उनके पास ला इलाहा इल्लल्लाह की फ़हम होती है तो उनका रवैया कैसा होता है, उनकी जो है ना, उनको जो है ना देखे तो जो है ना दिल खुश हो जाता है और उनके जो नूरानी जो चेहरे होते हैं, उनके आसपास के जो माहौल होते हैं वो कैसा खुशगवार माहौल होता है और बहुत ही पुरसुकून माहौल होता है उनकी सोबत में बैठने से। क्यों? क्योंकि उनके पास जो है ना ला इलाहा इल्लल्लाह की तस्दीक हुई भी होती है। अब देखिए हमारे पास जो है ना, मतलब अब जो है ना वो मौसमी फल नहीं देता, हर वक्त अल्लाह ताला के हुक्म से फल देता है। तो जिसके पास ला इलाहा इल्लल्लाह आ जाता है तो वो जो है ना हर वक्त फल देता है। फल से मुराद क्या है कि हमारे पास दिल में दरख्त उग गया ला इलाहा इल्लल्लाह का, तो फिर जो है ना हर वक्त फल देता है। तो अल्लाह के हुक्म से मतलब अल्लाह का हुक्म किस पर है, हुकूक़ुल इबाद, मतलब जैसा हुकूक जैसा बीवी से रखना है, जैसा हुकूक माँ से रखना है, जैसा हुकूक बहन से रखना है, जैसा बाप से रखना है, भाई से रखना है, पड़ोसी से रखना है, हम जो जहाँ पर काम कर रहे हैं उनके साथ रखना है। अब देखिए हमारे अंदर देखिए हम बोल रहे हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह हमारे को आ गया, हम ला इलाहा इल्लल्लाह वाले हैं, हम समझ रहे हैं। तो फिर जो है ना हमारे आसपास वाले पड़ोसी, अड़ोस पड़ोस और हमारे माँ बाप, हमारे बीवी बच्चे, भाई बहन, हम हमारे सब जो है ना हमसे खुश है, हमसे राज़ी है। ये गौर कर ले। गौर करने के बाद जो है ना ये बात अपने आप से पूछे कि क्या मेरे पास ला इलाहा इल्लल्लाह का दरख्त है मेरे क़ल्ब के ज़मीन में। अब यहाँ पर जो है ना अब हमारे लिए जो है ना, अब ये फल जो है ना ये मौसमी फल नहीं रहते, हर वक्त फल देता है। मतलब हर वक्त जो है ना सिला रहमी रहती है, हर वक्त जो है ना लोगों के साथ शफ़क़त के साथ पेश आते हैं, इज़्ज़त देते हैं, एहतराम करते हैं। तो अब हमारे पास वो है या नहीं है वो देख लेना। अगर है तो अल्हम्दुलिल्लाह कि हमारे पास ला इलाहा इल्लल्लाह का दरख्त उगना शुरू हो गया है। तो फिर उसके फल कौन खाएंगे, जो है ना हमारे आसपास जो भी रहेंगे ना वो हमारे से खुश रहेंगे। अब अगर हमारे पास ये नहीं है तो फिर हमारे पास हमारे से जो है ना बीवी भी तंग रहेगी, हमारे बच्चे भी तंग रहेंगे और माँ बाप भी तंग रहेंगे, दोस्त अहबाब भी तंग रहेंगे, पड़ोसी भी तंग रहेंगे, रास्ते में जा रहे हैं तो रास्ते वाले भी तंग रहेंगे। क्यों तंग रहेंगे भाई, वो क्योंकि वो ला इलाहा इल्लल्लाह उसके पास आया नहीं। तो अब हमारे पास ला इलाहा इल्लल्लाह है तो ये चीज़ें हमें देखना है कि हम बोल रहे हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह वाले हम हैं। तो फिर जो है ना फिर अल्लाह ताला आगे क्या इरशाद फरमा रहा है, और अल्लाह लोगों के लिए मिसालें बयान फरमाता है
تاکہ وہ نصیحت حاصل کرے۔ اب دیکھیں اللہ تعالیٰ جو ہے نا لوگوں کے لیے نصیحت حاصل مثالیں بیان فرماتا ہے تاکہ لوگ نصیحت حاصل کرے۔ اور گندے کلمات، اب دیکھیں یہاں پر گندے کلمات کے بارے میں بھی بتا رہا اللہ تعالیٰ، اور گندے کلمات یعنی کلمے طیب، گندے کلمہ اور گندے کلمہ سے مراد کیا ہے یہاں پر؟ کلمہ کفر یعنی کلمہ شرک کی مثال ایسی ہے، ناپاک درخت جیسی ہے جو زمین کے اوپر ہی اکھاڑ کر پھینک دیا جائے اور اس کے لیے کوئی ٹھہراؤ نہیں۔ اللہ ایمان والوں کو پکی بات یعنی کلمہ طیب کی برکت سے دنیا کی زندگی میں اور آخرت کی زندگی میں بھی ثابت قدم رکھتا ہے، اور اللہ ظالموں کو گمراہی میں چھوڑ دیتا ہے، اور اللہ جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے۔ اب دیکھیں یہاں پر اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرما دیا یہاں پر؟ اللہ تعالیٰ جو ہے نا کلمہ طیب رکھنے والوں کو جو ہے نا پاکی بات، مطلب اللہ جو ہے نا جو ایمان والے جو ہے نا ایمان والوں کو پکی بات بتا رہا ہے اور یعنی کلمہ طیب کی برکت سے دنیا اور آخرت کی زندگی میں، دونوں زندگی میں ہمیں کامیابی رکھا ہے اور ثابت قدم رکھے گا بول رہا اللہ تعالیٰ۔ اور پھر جو ہے نا نافرمان جو ہے نا، نافرمانی کون کرتے ہیں؟ جو اپنے آپ پر جو ظلم کرتے ہیں، جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے ہیں، وہ لوگ جو ہے نا ان کو جو ہے نا اللہ تعالیٰ انہیں کے حال میں چھوڑ دیتا ہے۔ اب دیکھیں یہاں پر مسئلہ یہ ہے کہ جو ہے نا کہ وہ جو قوم بدلنا نہیں چاہتی نا تو اللہ تعالیٰ اس کو اسی حال میں چھوڑ دیتے۔ وہ سمجھتا ہے کہ میرے کو تو کچھ نہیں ہو رہا۔ غور کرنا، فکر کرنے والی بات ہے۔ اولیاء اللہ کے پاس یہ فکر ہوتی تھی کہ اگر ان کو کوئی غم اور پریشانی نہ آئے تو ان کو ٹینشن ہو جاتی تھی کہ بولے کہ اللہ کہیں مجھے چھوڑ تو نہیں دیا، کیونکہ مجھے پریشانیاں نہیں آ رہی، مصیبت نہیں آ رہی میرے کو، اس طرح سے یہ فکر ہوتی تھی ان کو۔ تو اب دیکھیں ہمارے پاس جو ہے نا، اب دیکھیں ظالم کون ہوتا ہے؟ ظالم جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی ان کو جو ہے نا ہدایت نہیں ملتی، وہ ظالم ہو جاتے ہیں ان کو۔ اب دیکھیں دوسرا، اب جو سوال ہوا، پہلا سوال کیا تھا؟ اسلام کے بارے میں، اور اسلام میں جو ہے نا نماز قائم کر، نماز کیسا ہونا؟ نماز کے بارے میں آتا ہے کہ نماز ایسی ہونا ہے کہ اب نماز میں ہم دیکھیں، غور کریں کہ نماز کیا ہمارے پاس برابر ہو رہی ہے، اور پھر روزے دیکھیں، روزے بھی کیا ہمارے پاس جیسے ہونا ہے روزے ویسے ہو رہے ہیں۔ ایک چیز کو ہم سمجھ رہے ہیں تمام چیزوں میں۔ اب یہاں پر جو ہے نا، اب جو ہے اللہ کو ہم معبود جانے اور دیکھنا ہے، اللہ کو معبود دیکھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب اس کا جو ہے نا اس کا ترجمہ کیا ہے کہ نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ اب جو ہے نا یعنی لا الہ الا اللہ سے جو ہے نا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اب اس کی یہ جو کلمہ ہے، کلمے کی جو ہے نا ہمارے پاس کیا اہمیت ہے، یہ ہمیں دیکھ لینا ہے، ہمیں یہ چیک کرنا ہے۔ کیونکہ جو ہے نا کہ ہم جو ہے نا ہمیں مرنا تو ہے، بے شک مرنا ہے، ہمیں جانا ہے، قبر میں سوال جواب ہمیں دینا ہے، سوال کے جواب دینا ہے ہمیں۔ اب اس کے بعد جو ہے نا پھر دوسرا سوال ہوتا ہے، دوسرا سوال یہ کرتے ہیں وہ شخص، اچانک جو شخص آیا وہ دوسرا سوال کرتا ہے، من ایمان یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایمان کے بارے میں مجھے بتائیے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، تو دوسرا سوال جو ہے نا ایمان کے بارے میں یہ ہے کہ ایمان کے بارے میں بتائے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تو اللہ پر ایمان لا، فرشتوں پر ایمان لا، کتابوں پر ایمان لا، اور رسولوں پر ایمان لا، قیامت کے دن پر ایمان لا، اور اچھی بری تقدیر پر ایمان لا۔ اب یہاں پر کیا بتایا گیا؟ تو اللہ پر ایمان لا۔ یہ اللہ پر ایمان لانے سے مراد کیا ہے کہ اللہ ہی معبود ہے اور اللہ ہی حاجت روا ہے، اور یہ بولنا ایمان ہے۔ اب ہمارے پاس کیا ہے کہ اللہ جو ہے نا، اللہ کو مانتے ہیں بھائی، اللہ کو مانتے ہیں، اس طرح سے بولتے ہیں۔ مطلب یہ تو کوئی بھی بول رہا ہے بھائی، ہر کوئی بول رہا ہے، جیسے کہ کوئی غیر مسلم ہے، ہندو ہے، اس نے بولتا دیوڑے اوکوٹی، اور جو ہے نا کوئی انگلش جاننے والا ہے تو انہیں بولتا گاڈ از ون بول رہا انہیں۔ لیکن اب ہمارے پاس کیا ہے؟ یہ دیکھیے، اللہ کو اللہ بولنا ایمان نہیں ہے۔ کلمے میں کیا ایمان لیا جا رہا ہے؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ ایمان لیا جا رہا ہے کہ یہاں پر جو ہے نا اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے بول رہے ہیں۔ تو یہاں پر جو ہے نا ایمان صرف اللہ پر ایمان لیا نہیں جا رہا ہے، اللہ ہی الہ ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے بول کے نکالنا ہے اس کو۔ اب وہاں پر ہمارے پاس کیا ہے؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے نا ہم
किसको माबूद बना कर बैठे। इसीलिए कलमे को जो है ना, कलमे की ये इतनी बड़ी अहमियत है कि हम दुनिया और आखिरत के जो है, दुनिया और जो है ना, दुनिया में जो कुछ है ना उसको हम क्या करें, हम हाजिर रवा बना कर बैठे। तो यहाँ पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि ईमान क्या है बोलो तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तू अल्लाह पर ईमान ला। तो अल्लाह पर ईमान लाना क्या है, अल्लाह को हाजिर रवा बोलना, अल्लाह को माबूद बोलना ही ईमान है। अल्लाह को अल्लाह बोलना ईमान नहीं है। इसी तरह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कलमा जो है ना, जो जुज़े उलूहियत जुज़े रिसालत यानी जुज़े रिसालत में जो है ना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मोहम्मद बोलकर ईमान नहीं है। वहाँ पर मोहम्मद रसूल अल्लाह यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल है बोलकर ईमान लेना है। अब यहाँ पर जो है ना फिर उसके बाद एक बात, अब यहाँ पर ईमान क्या है, ईमान आता है, ईमान के माने क्या आते हैं, ईमान यानी कि ईमान एक दिल के यकीन का नाम है। अल ईमान हुवल यकीन। अब ईमान क्या है हम समझेंगे कि हदीस के मुताबिक ये है कि अल ईमान हुवल यकीन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं। अब देखिए ईमान क्या है कि अब ईमान यानी कि यकीन, हमारे पास यकीन कौन सा होता है, यकीन के 4 किस्में। एक होता है दुल्मुल यकीन, और एक होता है इल्मुल यकीन, और एक होता है ऐनुल यकीन, और एक होता है हक्कुल यकीन। अब जो है ना डुल्मुल यकीन मतलब क्या होता है, डुल्मुल यकीन मतलब उसको जो है ना कोई बात पर एतबार होता ही नहीं उसकी बात जो है ना, उसका जो ईमान है ना वो ईमान बिल्कुल राय के ज़र्रे के बराबर भी नहीं रहता। वो हमेशा जो है ना वो उसका ईमान जो है ना मुतज़ल्ज़ल रहता, वो इधर उधर डुलमुल होते रहता। तो इसीलिए वो ईमान को क्या कहा गया, वो डुलमुल यकीन, वो डुलमुल होते रहता। उन्हें बोल दिया सुन लेता हूँ, इन्हें बोल दिया सुन लेता हूँ, उन्हें बोल दिया सुन लेता। ईमान तहक़ीक़ का नाम है, ईमान यकीन का नाम है। यकीन कैसा होना, यकीन के यहाँ पर किस्में बताए जा रहे हैं कि अब जो है ना हमारे पास ईमान क्या है, कैसा है। देखिए अल्लाह पालता बोलो तो हम कैसा होता, भाई अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं है बोल रहे हैं तो, लेकिन जो है ना फिर दुनिया भी चल रहा और आखिरत की जो है ना, आखिरत के बाद में देखेंगे। भाई छोड़ो अभी तो फिल वक्त तो हम जिंदा है ना बोले, मरने के बाद देखेंगे कहते। हमारे मरने के बाद कब देखते क्या देखते भाई। अब यहाँ पर जो है ना फिर दूसरी बात यहाँ पर, अब जो ईमान जो है ना वो जो डुल्मुल यकीन जो ईमान होता है वो बिल्कुल मुतज़ल्ज़ल ईमान होता है। फिर उसके बाद ऐनुल यकीन होता है। ऐनुल यकीन कैसा होता है, ऐनुल यकीन मतलब क्या है कि जो इल्मुल यकीन, डुल्मुल यकीन के बाद जो है ना इल्मुल यकीन, यानी कि इल्मुल यकीन कैसा होता है, इल्मुल यकीन सुन कर जो है ना उसके ऊपर वो ईमान लाता है। सुना कि हाँ भाई अल्लाह हाजिर रवा है, अल्लाह हाजिर रवा है, हाँ ईमान लाया, सुन कर ईमान लाया। वो उसका जो है ना सुनतापन जो है ना उसका मजबूत हुआ कि वो सुन कर जो है ना अल्लाह पर ईमान लाया। अब जो है ना वो सुना मतलब इल्म के ज़रिए से सुना, इल्म आया उसके पास जो है ना, इल्म के साथ क्या करा, वो इल्मुल यकीन का ईमान आया उसके पास। अब जो है ना फिर उसके बाद जो है ना ला इलाहा इल्लल्लाह का जो इल्मुल यकीन का ईमान आया उसके पास, ये थोड़ा सा काबिल कबूल है। अब जो है ना फिर ला इलाहा इल्लल्लाह के जो इल्म जैसा रखने का है, अब वो देखें इल्मुल यकीन पे जो आता है बंदा, इल्मुल यकीन आने के बाद जो है ना इल्म के ज़रिए से क्या करता है बंदा जो है ना, अल्लाह अपने बंदे को जो है ना, अल्लाह को जो है ना बंदा क्या देखता है, अल्लाह को ही इला देखता है उन्हें। अब कैसा देखता है, अब देखिए मिसाल कैसी है कि मिसाल जो है ना हम जो है ना बचपने में देखते हैं कि हज़ारों बुरके वाले औरतें होती हैं, लेकिन जो है ना हम अपनी माँ को वो हज़ारों औरतों में से पहचान लेते हैं। और हज़ारों जो है ना टोपी और दाढ़ी वाले मर्द होते हैं, लेकिन जो है ना वो हज़ारों लोगों में से भी जो है ना हम अपने वालिद को पहचान लेते हैं। तो इसी तरह से जो है ना जो इल्मुल यकीन वाला हो जाता है ना, तो उन्हें क्या करता है वो देख के पहचान लेता है कि हाँ ये मेरा वालिद है, ये मेरे वालदा है बोल के, इस तरह से। अब जो है ना फिर और एक बात जो है ना, आप देखिए अब जो है ना ऐनुल यकीन कैसा होता है, ऐनुल यकीन जो है ना, ऐनुल यकीन उसको बोलते हैं कि उन्हें क्या करता है वो चीज़ को जो है ना आप पहले इनसे उनसे सुना, फिर उसके बाद जो है ना फिर इल्म हासिल करा। अब उसके बाद जो है ना ऐनुल यकीन पे आ रहा उन्हें। ऐनुल यकीन मतलब क्या है कि उसको जो है ना देख रहा उन्हें कि अब भाई ये है, मतलब अब आग की मिसाल ऐसी है कि तफसीर नई में आता है कि आग की मिसाल देते हैं कि ऐनुल यकीन देखने वाला जो ईमान होता है तो उन्हें क्या करता है, आग बोल के क्या करता है, आग हाँ भाई आग ऐसा, अच्छा हाँ आग, अरे आग भाई आग क्या करती, जलाती, और आग क्या करती है मतलब उस पर खाना पकाती है, आग क्या करती है बोले तो इस तरह से बोले कि वो खाली बस आग सुना उन्हें। तो उन्हें क्या करा मालूम है, आग को देखा नहीं कभी भी, लेकिन जो है ना उन्हें देखने की कोशिश कर रहा, लेकिन जो है ना उसको आग उन्हें क्या करा, आग किसी और चीज़ को बोल रहा। आग को अभी देखा नहीं, देखने की कोशिश कर रहा। अब यहाँ पर जो है ना फिर उसके बाद जो है ना अब जो हक्कुल यकीन होता है,
हक़्क़ुल यकीन जो होता है ना, हक़्क़ुल यकीन जो होता है, उन्हें आग को आग देखता, आग देख लिया, देख के बोलता है कि हाँ भाई आग ये जो है ना, जब देखा वो ऐनुल यकीन जो होता है ना, आग ये होती बोल के देख लिया उन्हें, आग ये होती बोल के देख लिया। अब उसका यकीन क्या है, ऐनुल यकीन पर हो गया कि हाँ मैं देखा ये आग है बोल के। लेकिन जब हक़्क़ुल यकीन पर उसको पहुंचना है तो ये हक़्क़ुल यकीन के लिए क्या करना होगा, हक़्क़ुल यकीन के लिए जो है ना वो आग को पकड़ना होगा। आग को जब पकड़ेगा, आग को हवाले हो जाएगा ना, तो फिर उसके बाद वो बोलेगा कि भाई आग तो ये होती है, और आग जो है ना, यानी आग के करीब गए तो जो है ना गर्मी होती है, और आग को पकड़ ले तो क्या करती है, जला के रख देती है, जला कर राख कर देती है। तो इसी तरह से जो है ना ईमान वाला जो होता है ना, हक़्क़ुल यकीन और दुल्मुल यकीन, इल्मुल यकीन, ऐनुल यकीन, हक़्क़ुल यकीन पर जब पहुंच जाता है तो फिर जो है ना उसके साथ जो रहते हैं ना, उसके साथ वालों को भी क्या करता है, वो आग में जला देता है। मतलब वो ईमान क्या है, ईमान एक कोयले की मानंद है। कोयला मतलब जो है ना वो एक शोला है, आग में से निकाले, एक शोले को निकाल के जो है ना नीचे रखे तो उसके साथ जो है ना वो धीरे धीरे क्या करती है, ऊपर परत बन जाती है। लेकिन जो है ना अंदर क्या रहता है, उसके अंदर अभी भी आग रहती है उसको। तो लेकिन क्या करता है, फिर अगर उसके साथ कोई दूसरा कोई तिनका लग गया, कोई पेपर लग गया, कोई कपड़ा लग गया, तो क्या करते हैं उन्हें, उसको भी जला देती। तो इसी तरह से ईमान वाले का भी यही हाल है कि ईमान वाला क्या करता है, जब किसी के साथ रहता है तो क्या करता है, उन्हें उसको भी ईमान वाला बना देता है। तो ये क्या है, ये जो है ना ये ईमान की ये बात है, ईमान कैसा होना चाहिए। और अब देखिए यहाँ पर फिर फरिश्तों पर ईमान लाना, फरिश्तों पर ईमान लाना कैसा, मतलब फरिश्तों पर ईमान जो है ना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मेरे जो है ना 2 वज़ीर आसमानों में है और 2 वज़ीर जो है ज़मीन पर है। तो 2 वज़ीर आसमानों में है और 2 वज़ीर ज़मीन पर है। तो मतलब ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मेरे जो आसमान में जो 2 वज़ीर है ना, वो हज़रत इज़राइल अलैहिस्सलाम है और हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम है। 2 आसमानों पे, आसमानों पर 2 वज़ीर है। और जो है ना जो ज़मीन पर 2 वज़ीर है, वो 2 वज़ीर कौन है, एक हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। ये आप दोनों को जो है ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरे वज़ीर कहा। आपने वज़ीर किसके होते हैं, जो बादशाह होती है, बादशाह जो जिसकी होती है, जो बादशाह होते हैं उनकी जिसकी सल्तनत होती है, उनके वज़ीर होते हैं। तो अल्लाह ताला ने उनको बादशाह बनाया, अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बादशाह बनाया। अब जो है ना फिर अब दूसरी क्या है, किताबों पर ईमान लाना। किताबों पर ईमान कैसा लाना भाई, किताबों पर ईमान मतलब कैसा कि अब देखिए हमारे पास कुरान की जो है ना किताबों पर, मतलब अब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पे इंजील नाजिल हुई, और जो है ना हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर जो है तौरात नाजिल हुई, और ज़बूर जो है हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। अब उसके बाद जो है ना ये आखिरी जो किताब है वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो नाजिल हुई वो है कुरान मजीद, कुरान फुरक़ान, और जिसे नूरुल किताब कहा जाता है, अल्लाह का कलाम कहा जाता है, और इसकी हिफाजत अल्लाह ताला ने ली है। अब किताबों पर ईमान लाने से मुराद क्या है, क्या वो जो किताबें हैं, 4 किताबें और जो 3 किताबें जो पहले है, वो किताबों पर भी ईमान रखना है कि वो अल्लाह का कलाम है। वो अभी वो मनसूख हो गई, लेकिन जो है ना कि उस पर भी ईमान लाना है कि वो अल्लाह का कलाम है। अब वो नहीं है मतलब वो मैं उसको नहीं मानता, मानना मतलब उसको उस पर अमल नहीं है, मानना तो ये है कि वो अल्लाह की किताब है बोलकर। और मूसा अलैहिस्सलाम पर, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर ये नाजिल हुई बोल के ये मानना है, ये इस पर ईमान रखना है। अब फिर उसके बाद रसूलों पर ईमान लाना। रसूलों पर ईमान क्या है कि जो है ना रसूलों पर ईमान, जैसा कि तमाम अम्बिया अलैहिस्सलाम जो है ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बशारत दे रहे हैं। तफ़सीर नईमी में आता है कि जो है ना तफ़सीर नईमी में मौलाना नईमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जो है ना हम एक मिसाल देते हैं कि आप जो है ना आप फरमाते हैं तमाम कायनात क्या है, एक जलसा है, और जो है ना और ज़मीन क्या है वो फ़र्श है, और आसमान क्या है वो शामियाना है, और जो है ना वो जलसे में आने वाले कौन है, तमाम मखलूक़ात है, तमाम मखलूक़ात आ रहे हैं वो जलसे में, और जो है ना वो जलसे में तमाम मखलूक़ात आ रहे हैं, और आकर जो है ना और वो जो जलसा है ख़ास मुखातिब किससे है, इंसान और जिन्नात से है। मुखातिब किससे है, ख़ास वो जलसा से जो है ना जलसा किसके लिए हो रहा है, वो ख़ास करके इंसान और जिन्नात के लिए वो मुखातिब है।
تو وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، مطلب یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ آیت کے مطابق جو ہے نا وہ انسان اور جنات کے لیے وہ مخاطب ہے وہ جلسہ۔ اب جو ہے نا اب وہ سننے والے تمام مخلوقات ہیں، تمام مخلوقات کے لیے ہے۔ اب جو ہے نا تمام مخلوقات کے لیے اب جو ہے نا دیکھیں وہاں پر جو ہے نا پھر اس کے بعد جو ہے نا ایک ایک مقرر آ رہے ہیں اپنی اپنی تقریر کر رہے ہیں اور چلے جا رہے ہیں اور کوئی بیٹھ رہے ہیں، لیکن ایسا ہوتا ہے جلسے میں ایسا ہوتا ہے۔ تو آپ دیکھیں یہاں پر جو ہے نا اور ایک بات، اب یہاں پر ان لوگ جو ہے نا بیٹھے ہوئے ہیں، اب جو تقریر کرنے والے ہیں، جو صدر محفل آنے والے ہیں، اب ان کی محفل تک جو ہے نا تمام تقریر کرنے والے جو ہے نا مقرر تقریر کرتے رہیں گے۔ تو اس کے بعد جب صدر محفل آ جائیں گے، اب جب ان کی تقریر ہو جائے گی تو جلسہ ختم ہو جائے گا، جلسہ ختم ہو جائے گا۔ اب یہاں پر جلسے میں اگر ہم گئے ہیں پہلے تو دیکھیے کہ پہلے جو جلسے ہوتے تھے ایسا ہی ہوتے تھے کہ جو صدر محفل ہے وہ آخری میں آتے، تو اسی طرح سے وہ مثال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دی گئی، یعنی کہ رسولوں پر ایمان۔ رسول جو ہے نا تمام انبیاء علیہ السلام 1,24,000 کم و بیش انبیاء علیہ السلام آتے گئے تقریر کرتے گئے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور جو اللہ کے سوا اور جو لا الہ الا اللہ موسیٰ کلیم اللہ پر ایمان لا لیتے، لا الہ الا اللہ آدم صفی اللہ پر ایمان لا لیتے، لا الہ الا اللہ نوح نجی اللہ پر ایمان لا لیتے، لا الہ الا اللہ عیسیٰ روح اللہ پر ایمان لا لیتے، تو وہ لوگ ان کو کیا کرتے، وہ ایمان والوں کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت دیتے کہ بولے کہ ایک محمد آنے والے، ایک نبی آنے والے ہیں جن کا نام احمد ہوگا، جن کا نام محمد ہوگا۔ اس کے بعد جو ہے نا پھر اب آنے کے بعد جو ہے نا وہ تقریر ختم ہو گئی۔ اب تقریر کرنے والے کوئی نہیں ہے، اب کوئی کتاب آنے والی نہیں ہے، کوئی نبی آنے والے نہیں ہے، کوئی شریعت آنے والی نہیں ہے، کوئی نیا دین آنے والا نہیں ہے، دین یہی ہے، دین اب مکمل ہو گیا ہے، اب یہاں پر جلسہ ختم ہو گیا۔ تو اب یہاں پر یہ بتایا گیا کہ جو ہے نا رسولوں پر ایمان کیسا ہونا چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے بول کے لینا ہے ایمان، تھے بول کے نہیں، کیونکہ کب سے ہو رہا، ازل سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہے اور ابد تک رہے گا۔ اب یہاں پر جو ہے نا اب یہاں پر پھر اس کے بعد قیامت کے دن پر ایمان لانا، قیامت کے دن پر ایمان لانا مطلب اب دیکھیں یہاں پر قیامت کے دن پر یہ ایمان کی بات پہ سمجھ رہے ہیں کہ ایمان کیا ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ ساری چیزیں یہ ساری باتیں بتا رہے، تو اب جو ہے نا کہ اب ایمان کیا ہے، اب قیامت کے دن پر ایمان کیسا رکھنا، مطلب قیامت کے دن پر ایمان رکھنا کیا ہے، قیامت کے دن آنے سے پہلے جو ہے نا ہمیں اس کی تیاری کرنا ہے۔ قیامت کے دن پر جو آخرت کے دن پر جو یقین رکھتا ہے وہ جو ہے نا وہ ہر وقت توبہ کرتا رہتا ہے، استغفار میں لگے ہوا رہتا ہے کہ میری یہ غلطی ہو گئی۔ اب دیکھیں یہاں پر جو ہے نا ایک بات یہاں پر ایک اور ایک ہے کہ جو ہے نا کوئی بندہ ہوتا ہے، دو قسم کے بندے ہوتے ہیں کہ جو ہے نا جو بھی عمل کر رہے ہیں نا تو وہ دو چیزوں کو دیکھتا ہے، اس کے پاس جو ہے نا دو چیزیں دیکھتا رہتا ہوں۔ کیا دیکھتا کہ انہیں جو ہے نا یہ دیکھتا کہ جو ہے نا ابھی دنیا میں اس کا فائدہ اٹھا لو بس، اس کے بعد جو ہے نا پھر اور ایک دوسرا بندہ کیا دیکھتا کہ ابھی ہے نا ابھی اپنا وقت ہے، ابھی کر لیں گے کریں گے بول کے آخر میں دیکھیں گے بول کے۔ مطلب جو ایمان والا ہوتا ہے نا، ایمان والا یہ دیکھتا ہے کہ کوئی بھی کام کر رہا، کوئی بھی عمل کر رہا، کوئی بھی بات کر رہا تو وہ دیکھتا ہے کہ اس کا میرا آخرت میں کیا انجام ہوگا، ایمان والا یہ دیکھتا ہے۔ جو بے ایمان ہوتا ہے نا، جو جس کے پاس ایمان نہیں ہوتا انہیں کیا کرتا ہے، وہ تو بعد کی باتیں دیکھیں گے، سوچیں گے بعد کی باتیں چھوڑو بولتا ہوں۔ تو اب یہاں پر قیامت کے دن پر بات بتائی گئی، قیامت کے دن پر ایمان لانا، تو پھر اس کے بعد اچھی بری تقدیر پر، اچھی بری تقدیر مطلب اللہ تعالیٰ نے تقدیر سب کی اچھی لکھا، اللہ ہمارا مولانا ہے، ہمارا دوست ہے، اللہ ہمارا ولی ہے، ہمارا دوست ہے اللہ تعالیٰ، اور جو ہے نا اللہ ہم دوست پر یقین رکھنا ہے کہ ہمارا جو ہے نا دوست کیسا ہوتا کہ دوست جو ہے نا ہمارے لیے بھلا ہی سوچتا۔ دشمن کیا کرتا، دشمن ہمیشہ جو ہے نا خراب سوچتا، جیسا کہ شیطان ہمارا کھلا دشمن ہے، اللہ تعالیٰ ارشاد فرما دیا وہ ہمارا برائی سوچے گا، بھلائی دکھائے گا، لیکن وہ اس کے پیچھے برائی چھپی ہوئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کے پاس دیکھنے میں وہ اپنے کو سخت اور مشکلات نظر آئیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس اس کے بہت بڑے بڑے اجر ہیں اس کے۔ جب قیامت میں جب دیکھیں گے جب پتہ چلے گا کہ یہ کیا ہم نے یہ اتنے بڑے تو عمل نہیں کیے تھے باری تعالیٰ، کیونکہ وہ جو عمل ہوئے نا وہ اللہ تعالیٰ کی رضا پر ہم راضی رہے اور صبر کر کے رہے۔ تو ہم یہاں پر کیا بتایا گیا، یہاں پر اچھی بری تقدیر پر ایمان لانا۔ تو اچھی بری تقدیر کیا ہے کہ آپ دیکھیں کوئی بندہ جو ہے نا، کوئی بندے کو ہم پوچھے کہ جو ہے نا کہ بھئی تیری تقدیر کیسی ہے، تو ہم یہ کبھی بھی یہ نہیں بولنا کہ میری تقدیر یار ایسی ہے ویسی ہے، ایسا نہیں سنانا۔ تقدیر الحمدللہ، تقدیر لکھنے والا میرا مالک ہے، میرا اللہ ہے، اور اللہ اچھی ہی تقدیر لکھا۔
अब देखिए यहाँ पर एक मिसाल और एक देते हैं कि औलिया अल्लाह जो है ना फरमाते हैं कि जो अच्छी बुरी तकदीर पर जो है ना काम कैसा होता है कि अब देखिए कोई बंदा जो है ना जो तकदीर अच्छी बुरी तकदीर से मतलब अल्लाह ताला जितना देना है वो उसको जहाँ पर जैसा देना है जितना देना है जिससे देना है वैसा ही देगा। उसके जो है ना तरीक़े तो उसी तरह से जो है ना कि हमको जितना मिलना है उतना ही मिलेगा, ना तकदीर से कम मिलेगा ना तकदीर से ज़्यादा मिलेगा। यानी कि तकदीर से पहले हमारी मौत भी नहीं आएगी, तकदीर के बाद जैसा कि तकदीर के से बाद हमारी मौत नहीं होगी बोल के भी नहीं। हमारे जो है ना हम ये देखें कि हमको जो है ना हमें ये समझना है कि हमारी जो तकदीर है अल्लाह ताला ने लिखा है। और जो है ना अब यहाँ पर मिसाल ये देखते हैं कि जो बंदा है, एक बंदे को जो है ना 5,000 मिलना है आज सुबह में, अब कल सुबह में समझो 5,000 मिलना है उसको, और जो है ना और एक दूसरे बंदे को भी 5,000 मिलना है। लेकिन जो है ना एक बंदा क्या करा, अब दोनों को मालूम है कि 5,000 मिलना है, तो लेकिन क्या करा मालूम है, एक बंदा सब्र करके खामोश बैठा हुआ है कि 5,000 मिलना है, अल्लाह ताला बोल दिया कि 5,000 मिलना है तो मिलना है, मिलेगा। उसका ईमान वाला क्या यकीन ये होता है, अल्लाह ताला बोला है कि अल्लाह ताला इरशाद फरमाया कि मेरे को सुबह में 5,000 मिलना है तो मिलता। लेकिन अब जो बेईमान होता है ना उसको ईमान उसका ढुलमुल रहता, उसका ढुलमुल यकीन रहता ना, उसका ईमान पर जो है ना ईमान यकीन न रहता ईमान पर, उसका मतलब उसको जो है ना अल्लाह की बात पर यकीन न रहता। तो उन्हें क्या करता मालूम है, नौज़ बिल्लाह अल्लाह हमारी हिफाजत फरमाए ऐसी बात से। लेकिन जो है ना उन्हें क्या करता मालूम है, अब उन्हें क्या करता, वो ढाके डालना शुरू कर देता, चोरी करना, अरे मिलते क्यों नहीं कि मिलते क्यों नहीं कि बेसब्रा है। मतलब जो मोमिन होता है ना सब्र वाला होता है और बिल्कुल मुतमईन होता है, तहम्मुल के साथ काम करता है, सब्र के साथ काम करता है मोमिन। और जो बेईमान रहता है ना उन्हें वो हमेशा उजलत में रहता है, उजलत के चलते क्या करता है, वो रिश्वत ले लेता है, डाके डाल देता है, चोरी कर देता है, वक्त से पहले लेने की कोशिश करता है। मिला उसको भी 5,000, जो बेईमान है उसको भी 5,000 मिला, लेकिन और जो ईमान वाला है उसको भी 5,000 मिला। लेकिन मिला कैसा, इन्हें क्या करा, उजलत करके, बेईमान क्या करा, उजलत करके क्या करा, वो हराम बना लिया। और जो मोमिन है, मोमिन जो है ना अल्लाह पर सब्र करके, अल्लाह की बात पर यकीन रखकर, तवक्कुल रखकर जो है ना उसने क्या किया, अल्लाह की बात पर यकीन रखा और उसको जो है ना वो पैसे मिले भी, और फिर उसको क्या हुआ, उसका फिर उस पर अजर भी मिला उसको। क्यों, क्या उसने अल्लाह पर यकीन किया उसने। तो हमें भी जो है ना अल्लाह की ज़ात सिफात पर, हमें अल्लाह के जो है ना हौल पर हमें यकीन रखना है हमें। अब देखिए यहाँ पर जो है ना दूसरी बात, अब अच्छी बुरी तकदीर पर ईमान लाना। तो अब यहाँ पर जो है ना फिर उसने कहा कि वो शख्स जो है ना कहता है सदक़ता या रसूलल्लाह। फिर उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फिर बोलते हैं कि इरशाद फरमाते हैं कि ये शख्स है कौन आखिर। फिर सवाल किया, सवाल का जवाब मिलने पर फिर वो तस्दीक कर रहा है। अब जो है ना अल्लाह पर ईमान कैसा लाना वो देखा हमने ला इलाहा इल्लल्लाह के ज़रिए से। और फिर जो है ना अल्लाह पर ईमान कैसा लाना का जो सीखना है वो भी अगर हमें सीखना है तो हम देखें कि जो है ना मंशाए हक़ चैनल पे जो है ना ये ला इलाहा इल्लल्लाह की तमाम तालीमात हो रही है। उस चैनल पर अगर हम जाएंगे तो वहाँ पर जो है ना ला इलाहा इल्लल्लाह की हमें तालीमात भी मिल सकती है। तो अल्लाह को इला बोलना तो ये क्या है, ये ईमान है। मिसाल है कि जो है ना जो जैसा बोल दिया गॉड इज़ वन, तो वो ईमान नहीं है। ये तो कोई भी बोल रहा है, हर कोई बोल रहा। तो लेकिन जो है ना हमारा जो ईमान कैसा होना चाहिए, हमारा ईमान ऐसा होना चाहिए कि अल्लाह इला है, अल्लाह ही माबूद है, अल्लाह ही हाजित रवा है, अल्लाह ही मालिक है, अल्लाह ही खालिक है, अल्लाह ही रब है, अल्लाह ही हमारा हाकिम है। ये मानना है हमें, ये समझना है, ये देखना है। अब देखिए, अब वहाँ पर फिर दूसरा सवाल करता है वो बंदा, वो जो शख्स आया वहाँ पर जो है ना दूसरा सवाल करता है, तीसरा सवाल करता है। ये तीसरा सवाल करता है वो शख्स के या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहसान के बारे में बताइए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि तू अल्लाह की इबादत ऐसी कर गोया कि तू अल्लाह को देख रहा है। अगर ऐसा नहीं कर सकता तो ये यकीन रख कि अल्लाह तुझे देख रहा है। अब देखिए हमारे पास कैसे मतलब एहसान क्या है, मन एहसान या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो वो शख्स ने अर्ज़ किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तू इबादत ऐसी कर गोया कि तू अल्लाह को देख रहा है। तो अल्लाह को देखने से मुराद क्या है कि अल्लाह की ज़ात को नहीं देख सकते। अल्लाह को देख रहा मतलब कैसा, कि अल्लाह को देख रहा मतलब ये देखना है कि अल्लाह कैसा हाजित रवा है, अल्लाह कैसा इला है, अल्लाह कैसा रब है, अल्लाह कैसा हमारा खालिक है, अल्लाह कैसा हमारा मालिक है, अल्लाह कैसा हमारा जो है ना हाकिम है। इस तरह से ये देखना है।
अब देखिए अल्लाह को देखना मतलब हम ऐसा ऐसा देखने के चक्कर में जा रहे हैं, मतलब वैसा वैसा नहीं देख सकते हम अल्लाह को जो है ना, अल्लाह की ज़ात को हम नहीं देख सकते। तो अल्लाह को देखने से मुराद क्या है कि हम जो इबादत कर रहे हैं, तो इबादत में हम देखिए नमाज जो पढ़ रहे हैं, नमाज में हम जब जो हाथ उठा रहे हैं, हाथ उठाने का क्या मतलब है कि हम अल्लाह के हवाले हो गए। हवाले से मुराद क्या है कि हम जो हाथ उठा रहे हैं, ये गौर करें कि हमारा हाथ हम नहीं उठा सकते, हम अपने आप अपनी मर्ज़ी से, अल्लाह की मर्ज़ी से ही उठा सकते हम। अल्लाह ने ही अगर कुव्वत दी तो ही हम उठा सकते, क्योंकि अल्लाह ही कुदरत वाला है। अब हमारे पास कुदरत नहीं है, हम ताकत नहीं है हमारे पास, तो हम कैसा उठाएंगे हाथ। कई लोग ऐसे हैं जो है ना हाथ नहीं उठा सकते, जिनके क्योंकि उनके जो है ना हाथ नहीं है, कैसा उठाएंगे। तो अब जो है ना, अब ये यकीन रखना है कि हमें जो है ना अल्लाह हमें हमारे अल्लाह को हम देख रहे हैं, मतलब ऐसा देखना है कि अल्लाह हमारा हाजिर रवा है। जो हाथ उठा रहे हैं हम जो क़याम कर रहे हैं, जो रुकू में जा रहे हैं, जो सजदे में जा रहे हैं, वापस कायदे में बैठ रहे हैं, जलसे में आ रहे हैं, तो अब हमारा क्या है, हम देखें, गौर करें हमारे पास, अपने आप को गौर करें कि हम जो है ना वो हरकत जो हो रही है, कैसा मूवमेंट हो रही है हमारी, हम कैसा हमारे जो है ना घुटने फोल्ड हो रहे हैं, कमर फोल्ड हो रही है, गर्दन फोल्ड हो रही है, और जो है ना हमारे जो है ना जो हाथ है, हमारे मोंडे है, हमारे शोल्डर, ये तमाम ये चीज़ें हम देखें, कैसा अपने आप को गौर करें कि नमाज के दौरान जो है ना ये गौर करें कि अल्लाह मेरा कैसे हाजतें पूरी कर रहा है। सीढ़ियाँ चढ़ रहे हैं उतर रहे हैं हम, तो गौर करें कि हम जो है ना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब तुम ऊपर चढ़ो तो अल्लाहू अकबर बोलते हुए ऊपर चढ़ो, और जब नीचे उतर रहे हैं तो सुबहान अल्लाह बोल के उतरो। तो मतलब यहाँ पर क्यों बताया जा रहा है, क्यों बताया जा रहा है, ये अल्लाह की तारीफ़ क्यों हो रही है वहाँ पर। ये इसलिए हो रही कि हम गौर करें कि कभी अगर हमारे घुटने में दर्द हो जाए ना, तो हमारी मजाल नहीं है, हमारी जो क़ुव्वत नहीं है कि हम जो है ना एक सीढ़ी के कदम भी चढ़ सके, और घुटनों में दर्द हो जाए तो हम एक सीढ़ी भी हम नीचे न उतर सकते। तो बात ये है कि अल्लाह हाजिर रवा है, देखना है। तो अब ये यहाँ पर जो है ना हमें बताया जा रहा है, तू अल्लाह की इबादत है ऐसी कर, गोया कि तू अल्लाह को देख रहा है। अगर ऐसा नहीं कर सकता तो ये यकीन रख, अल्लाह तुझे देख रहा है। तो देखने से मुराद क्या है, देखना मतलब क्या है कि देखना अपने आप को क्या देखता है, उन्हें देखने से मुराद ये है कि अपने आप को ये देखता है कि वो अपने आप को मजबूर देखता है, अपने आप को क्या देखता है, अपने आप को जो है ना बिल्कुल मोहताज देखता है। क्यों देखता है, क्या देखता, कैसा देखता है वो, अल्लाह के सामने अपने आप को मोहताज देखता है, लोगों के सामने नहीं देखता। मोमिन क्या करता है, मोमिन हमेशा जो है ना अल्लाह के सामने अपने आप को आजिज़ी, इनके सारी ज़िल्लत और फ़कीरी के साथ और एहतियाजी के साथ अपने आप को अल्लाह ताला के सामने पेश करता है। अब हमारा देखिए नमाज में हमारा क्या ताल्लुक़ होता है, क्या तरीक़ा होता है, हम गौर करें। ये हाथ उठाया और ये पैर उठाया, आजू बाजू वाले कहीं भी जाए, वो खली वली हमारी नमाज तो मैं नमाज़ पढ़ रहा हूँ भाई, आगे वाले को साइड वाले को कितनी भी तकलीफ़ हो, कौन सी भी तकलीफ़ हो जाए, वो मेरे को नहीं मालूम, मैं नमाज़ पढ़ रहा हूँ, नमाज मैं पढ़ रहा हूँ बोल के, लेकिन अल्लाह ताला तुम्हारे को झुका रहा, अल्लाह ताला जो है ना तुम्हारे सजदा करा रहा, रुकू करा रहा है। अब हम ये गौर करें। तो अब यहाँ पर जो है ना, ये जैसा हमने अपने वालिदैन को जैसा पहचाना है, तो वैसा जो है ना हमें अपने आप को ये पहचानना है कि अल्लाह ही मेरा रब है, अल्लाह ही मेरा राज़िक़ है, अल्लाह ही मेरा हाजित रवा है, अल्लाह ही मेरा राज़िक़ है, अल्लाह ही मेरा हाजित रवा है, और अल्लाह ही जो है ना मेरा हाकिम है, और अल्लाह ही मेरा खालिक है, अल्लाह ही मेरा मालिक है। ये तमाम ये चीज़ें ये गौर करते रहना, पहचानते रहना, मालिक क्या है, खालिक क्या है, हाकिम क्या है, ये चीज़ें ये गौर करते रहना, हमें पहचानना है, ये अल्फाज को समझना है, कैसा हमारी परवरिश हो रही है, ये अल्फाज से हमें समझ में आएगा। अब उसके बाद जो है ना हम देखते हैं कि हम जो है ना हम कहते हैं कि मेरे वालिद जैसा है, हम अपने बाप को ही बाप कहते हैं। मतलब अब देखिए मेरे वालिद जैसे है, वैसे वालिद तो पूरी दुनिया में कोई नहीं है जैसे मेरे वालिद है। तो इसी तरह से जो है ना, जैसा हम अपने मिसाल देने की बात बता रहा हूँ मैं, लेकिन जो है ना हम जैसा अपने वालिद को हम जैसा हम प्राउड करते हैं, तो इसी तरह से अपने रब होने, अल्लाह को हमारा रब होने पर प्राउड करना चाहिए। अब अपने आप को फ़ख्र के साथ बोलना चाहिए कि मेरा रब तो अल्लाह है, मेरा मालिक तो अल्लाह है, इस तरह से बोलना चाहिए। अब यहाँ पर जो है ना वो शख्स जो है ना अब कहा कि मुझे जो है ना ये बताया कि अब वो वहाँ पर जो ईमान वो एहसान के बारे में पूछा गया, तो एहसान क्या है कि देखना और दिखना। तो देख रहा क्या उन्हें कि अल्लाह को रब देख रहा। मोमिन क्या करता है, अल्लाह को रब देखता। मोमिन क्या करता है, अल्लाह को ही खालिक देखता। मोमिन क्या करता है, अल्लाह को ही मालिक देखता। मोमिन क्या करता है, अल्लाह को ही हाकिम देखता। मोमिन क्या करता है, अल्लाह को ही खालिक देखता, मालिक देखता, हाकिम देखता। ये सारी चीज़ें अल्लाह को ही देखता उन्हें।
تو اب ہم جو دیکھ رہے ہیں، ہم کس کو دیکھ رہے ہیں، ہم یہ غور کریں. جو اب ہم جو دکھ رہے ہیں نا، کیا دکھ رہے ہیں؟ میں بولے میں مالک ہوں بھائی، میں حاکم ہوں، میں جو بولا وہ سننا، میری بیوی بھی، میرے بچے بھی، میری ماں میرے باپ بھی، یہ سب میں بولا تو سننا. ایسا مطلب اب کیا دکھ رہا انہیں بیمان جو ہوتا ہے نا، جو بیمان ہوتا ہے وہ یہ دیکھتا ہے، انہیں اپنے آپ کو بہت بڑا مالک سمجھتا ہے انہیں. لیکن جو ایمان والا ہوتا ہے نا، اللہ کو ہی مالک مانتا، اللہ کو ہی جو ہے نا حاجت روا جانتا ہوں. اب ہمارے پاس یہ غور کر لینا ہے کہ ہم کس کو بنا کر بیٹھے. اب وہ شخص جو ہے نا دوسرا سوال، چوتھا سوال کرتا ہے کہ قیامت کب آئے گی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ سوال کرنے والا اور جواب دینے والا یہاں پر دونوں برابر ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ مجھے نہیں معلوم، نہیں کہا. یہاں پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یہ سوال کی یہاں پر ضرورت نہیں ہے یہ جواب دینے کی. تو پھر وہ شخص نے کہا کہ ٹھیک ہے، تو پھر مجھے قیامت کی کچھ نشانیاں بتا دیجیے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو قیامت کی نشانی ارشاد فرماتے ہیں کہ اونچے اونچے عمارتیں ہوں گی. مطلب آج کا زمانہ دیکھیے کیسا ہے کہ کیا ہے، ایک سے بڑھ کے اونچی اونچی عمارتیں بن رہی ہیں. اب یہاں پر جو ہے نا، اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ مفلس چرواہے، برہانے بدن، ننگے پیر پھرنے والے اونچی اونچی عمارتیں بنا کر جو ہے نا ایک دوسرے پر فخر کریں گے. اب ہمارے پاس دیکھ لیں، ہم غور کر لیں اپنے آپ کو کہ دبئی کے دیکھیے، قطر کے دیکھیے، اور جو ہے نا بہت ایسے بہت ٹالسٹ بلڈنگیں بنتے جا رہے ہیں، ایک سے بڑھ کے ایک بلڈنگیں بنتے جا رہے ہیں. ابھی اونچی اونچی عمارتیں بنا کر جو ہے نا اپنے اوپر فخر کریں گے کہ میں انہیں اونچی بنا ہے، اس سے اونچی میں بناتا ہوں. پھر اس کے بعد پھر دوسری نشانی یہ بتاتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، جو ہے نا لونڈی ملیکہ کو جنم دے گی اور لونڈی آقا کو جنم دے گی. تو مطلب یہ ہے کہ یہاں پر یہ بتایا جا رہا کہ جو ہے نا لونڈی سے مراد ماں ہے، اور آقا سے مراد بیٹا ہے، اور ملیکہ سے مراد بیٹی ہے. تو یہاں پر یہ بتایا جا رہا ہے کہ لونڈی سے مراد ماں کو لے کر جو ہے نا یہ نشانی بتائی گئی کہ آج کل دیکھیے بیٹا بیٹی جو ہے نا ماں کو جو ہے نا نوکرانی جیسا سلوک کرتے ہیں، ماں کو نوکرانی کے جیسا رکھتے ہیں. اب یہاں پر ہمارے لیے ایک بات یہ ہے کہ جو ہے نا جو ماں باپ کا جو نافرمان ہوگا نا وہ دیندار نہیں ہوگا. کیوں؟ یہاں پر نشانی بتا دی گئی کیونکہ وہ ماں باپ کے ناقدری ہے، ماں باپ کی قدر نہیں کرتے وہ لوگ. تو پھر اس کے بعد جو ہے نا پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ شخص دوسرا سوال کرتا ہے اسی کے بارے میں. پھر پانچواں سوال کرتا ہے کہ قیامت کب آئے گی. یہ سوال ہو گیا. پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ شخص جو ہے نا یہ چوتھے سوال کا جو ہے نا وہ چار سوال کرنے کے بعد جو ہے نا وہ چوتھے سوال کا جو ہے نا جواب سننے کے بعد جو ہے نا وہ شخص اٹھتا ہے اور چلا جاتا ہے خاموش. تو اب یہاں پر یہ بتایا گیا ہے کہ 3 سوال جو ہے نا اسلام، ایمان، احسان، دین کے 3 سوال، اور 2 سوال جو ہے نا مطلب وہ 2 سوال کون سے ہیں؟ وہ قیامت کی نشانیوں کے بارے میں. ٹوٹل 5 سوال جواب ہوئے. یہاں پر 5 سوال جواب ہوئے. 5 سوال جواب میں جو ہے نا اسلام، ایمان، احسان ہے. 5 سوال جواب میں جو ہے نا وہ سوال جواب جو ہے نا اسلام ایمان پر جو ٹکے گا وہ اس کو متقی کہا جائے گا. اور جو متقی جو ہوگا وہی جو ہے نا اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے. یعنی کہ جو تقوی والا ہے وہی اللہ تعالیٰ کو مطلوب ہے. کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب حضرت جبرائیل علیہ السلام سے جب بتائے، اس میں کیا بتایا گیا کہ اسلام، ایمان، احسان کے بارے میں. تو یہ تینوں کا مجمع کیا ہے؟ وہ دین ہے. اسلام کا تعلق جو ہے وہ اسلام کا تعلق جسم سے ہے، اور ایمان کا تعلق دل سے یعنی قلب سے ہے، اور احسان کا تعلق کس سے ہے؟ وہ روح سے ہے. اب جو بھی کام ہوں گے، جتنے بھی کام ہوں گے وہ یہ تینوں سے ہی ہوں گے. یا تو جسم سے ہوں گے، یا تو قلب سے ہوں گے، یا تو روح سے ہوں گے. یعنی کہ جسم سے کرے گا تو وہ دکھے گا، اور قلب سے کرے گا تو وہ انر سائڈ رہے گا، اندر کی طرف رہے گا، لیکن جو ہے نا وہ دکھے گا نہیں. اور جو ہے نا روح سے وہ کرے گا تو وہ کیا کرے گا؟ وہ دیکھے گا، وہ دیکھ کر کرے گا کہ بولا کہ اللہ ہی جو ہے نا حاجت روا ہے. اس طرح سے تو جو بھی کام ہوگا نا وہ تینوں سے ہوگا، قلب، جسم اور روح سے ہی ہوگا. تو اللہ تعالیٰ نے جو دین بتائے ہیں وہ دین کیا ہے؟ وہ اسلام، ایمان، احسان ہے.
اور اس پر جو ٹک گیا وہ متقی ہے۔ اب وہ شخص واپس چلا گیا تو پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب ہوتے ہیں، اے عمر جانتے ہو یہ شخص کون ہے؟ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے۔ یہ نہیں کہا آپ نے کہ ہاں میں جانتا ہوں، اس طرح سے نہیں، یہاں پر دیکھیں بڑا ایمان کی بات ہے، تو آپ نے کہا کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے، تمہیں تمہارا دین سکھانے کے لیے آئے تھے۔ کیا بولے؟ کیا ارشاد فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ یہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے، تمہیں تمہارا دین سکھانے کے لیے آئے تھے۔ تو اب پتہ کیا چلا یہاں پر؟ تمہیں تمہارا دین سکھانے کے لیے آئے تھے۔ تو سکھانے کا مطلب کیا ہے؟ بتایا گیا ہے کہ یہاں پر یہ اسلام، ایمان، احسان اور قیامت کے بارے میں دو نشانیاں، یہ آخرت کے دن پر بھی ایمان لانا ہے، قیامت کے دن پر بھی ایمان لانا ہے، اللہ کی ذات پر بھی اللہ پر ایمان لانا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ہے، فرشتوں پر ایمان لانا ہے، کتابوں پر ایمان لانا ہے، اچھی بری تقدیر پر ایمان لانا ہے۔ اسلام کیا ہے؟ اسلام بتایا گیا ہے کہ اسلام میں سب سے پہلا ارکان کیا ہے؟ وہ کلمہ ہے۔ کلمہ طیب کیا ہے؟ کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم نے قرآن سے بھی دیکھا ہے، قرآن میں کیا ارشاد فرمایا گیا کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ کیا ارشاد فرمایا؟ وہ سورہ محمد ابراہیم آیت نمبر 24، 25، 26 میں کہ وہ پاک درخت ہے، جس کے دل میں وہ پاک درخت لگ گیا، پھر اس نے وہ جو ہے نا اس کو بہت ساری چیزوں سے اس کو فائدہ ہو جائے گا، وہ بھی فائدہ والا ہو جائے گا، اور دوسرے اس کے ساتھ جو رہنے والے ہیں اس کو بھی فائدہ دینے والا ہو جائے گا۔ تو اب یہاں پر جو ہے نا ہمارے لیے یہ بات بتائی گئی کہ جو ہے نا دین کیا ہے؟ دراصل دین جو ہے نا اللہ کی مرضی ہے۔ اللہ کی مرضی کتنے ہیں؟ 5 ہے۔ کیا ہے؟ اسلام، ایمان، احسان، تقویٰ، توحید۔ تو اللہ کی یہ کامل دین کیا ہے؟ اسلام، ایمان، احسان، تقویٰ، توحید، یہ ہے یہ تین جو ہے نا حدیث جبرائیل سے لیا گیا ہے، جسے کامل دین کہہ رہے ہیں۔ یہ تین جو ہے حدیث جبرائیل علیہ السلام سے لیا گیا ہے، تقویٰ اور توحید جو ہے نا وہ قرآن سے لیا گیا ہے۔ تو دین سمجھنا ہے تو قرآن اور حدیث کی روشنی میں سمجھنا ہے، دین سمجھنا ہے تو اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے سمجھنا ہے، دین کو سیکھنا ہے، سمجھنا ہے دین کیا ہے، تو پھر جو ہے نا وہ اولیاء اللہ کے بارگاہ میں ہمیں بیٹھنے سے ہی ہمیں ملے گا۔ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہے نا صحابہ اکرام عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم جو ہے نا ہم کس کی صحبت اختیار کریں؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جسے دیکھے تو خدا یاد آ جائے، خدا یاد آ جانا، دیکھے تو اس کی صحبت اختیار کرنا، اور جو ہے نا اس کی محفل میں بیٹھے تو علم دین میں اضافہ ہونا۔ بیٹھے تو مطلب کیا؟ اس کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں تو مطلب جو چاہے پتہ نہیں کیا کیا بول دے رہا، تو جو ہے نا علم دین میں اضافہ ہی نہیں ہو رہا۔ علم دین میں اضافہ ہونا، اور اس کے عمل کو دیکھے تو آخرت یاد آنا، آخرت یاد آ جانا اس کو، آخرت، ارے بھائی کیا بندہ ہے بھائی، ایسا کیا دعوت، کیا بندہ ہے بھائی، اپن دعوتیں کھا لے کے وہ ہو جاتے، بس خوش ہو جاتے، لیکن اس کے ساتھ بیٹھے تو خدا یاد آنا، اور اس کے عمل کو دیکھے تو آخرت یاد آنا، اور جو ہے نا اس کے عمل کو دیکھے تو آخرت یاد آنا، اور جو ہے نا اس کے ساتھ بیٹھے تو جو ہے نا علم دین میں اضافہ ہونا۔ ہمارے پاس ہم دوستوں کو دیکھ لے کیسے ہے، تو اسی لیے جو ہے نا اولیاء اللہ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کے جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے، وہ جو ہے نا ان کے جو وارثین ہیں، وہ وارثین کی محفلوں میں اگر بیٹھیں گے تو جو ہے نا ہمیں دین سمجھ میں آئے گا، علم دین میں اضافہ ہوگا، اور آخرت پہ ہمیں جو ہے نا آخرت ہمیں یاد آئے گی، اور جو ہے نا ان کو دیکھے تو جو ہے نا وہ محفل میں بیٹھے تو خدا یاد آ جائے گا۔ اسی کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور جو کچھ کہا گیا، جو کچھ سنا گیا، مولا ہر دکھ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے مولا۔ اس میں مولا جو غلطیاں کوتاہیاں گناہ ہوئے مولا اسے معاف کر دے مولا۔ حدیث جبرائیل علیہ السلام کو مولا سمجھنے کی اعلیٰ صلاحیت عطا فرما، اس پر عمل کی توفیق عطا فرما مولا۔ یا رب کریم مولا اس حدیث سننا کو مولا ہمیں اپنے زندگی میں نافذ کرنے کی اعلیٰ صلاحیت عطا فرما مولا۔ اس میں جو غلطیاں کوتاہیاں گناہ ہوئے مولا اسے معاف کر دے مولا۔ یا رب کریم مولا یہ دین تیرا ہے مولا، ہمیں تیرے دین کے تحت مولا ہمیں زندگی نصیب فرما مولا۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللہم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وعلی بیتہ وبارک وسلم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔